अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद इदरीस एंड वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। तो आज जो मैंने टॉपिक सेलेक्ट किया है और जो मौजू मैंने सेलेक्ट किया है, इसको बच्चा बच्चा जानता है। तो वो टॉपिक क्या है? टॉपिक इज क्रिप्टो करेंसी। तो देर आर फ्यू क्वेश्चंस जिस पर आज हम बात करेंगे क्रिप्टो करेंसी में, क्रिप्टो करेंसी में और क्रिप्टो करेंसी के बारे में। तो फर्स्टली हम पहले जानेंगे व्हाट इज क्रिप्टो करेंसी। हम बैक में जाते हैं 2008 से बैक। तो जब 2008 से पहले क्या होता था, बैंक्स होते थे, बैंक्स में हम अपने पैसे रखते थे, जितनी भी अमाउंट थी वो हम उधर रखते थे, और वो बहुत सेफ जगह था अपना पैसे रखने के लिए। और इसके अंदर जो अगर आपको मसले फील करने होते थे, वो मसले ये थे कि आप अगर एक दिन में 1 करोड़ रुपए निकालना चाहे, अगर किसी के बैंक पर लिमिटेशन हो तो वो नहीं निकाल सकता। और अगर मैं दूसरी बात करूं तो वो दूसरा जो प्रॉब्लम था, बैंक वालों के साथ आपकी इंफॉर्मेशन होती है, आपके साथ अभी कुल कितने पैसे हैं, आप क्या काम कर रहे हैं, आप किधर से पैसा जनरेट कर रहे हैं, आप कितना पैसा निकाल रहे हैं। तो सारा कुछ बैंक वालों को पता था, गवर्नमेंट वालों को पता था। छोटे बैंक्स होते हैं, फिर वो जो छोटे बैंक्स जो होते हैं वो स्टेट बैंक्स अंडर होते हैं। तो स्टेट बैंक्स किसके अंडर में होते हैं? वो गवर्नमेंट के अंडर में होते हैं। तो वो बड़ा मसला था लोगों के लिए कि ये तो सारा इन्फॉर्मेशन उनके पास ही है। तो 2008 में पर्सन नेम बाय सुताशो नाकामोटो, उसने सोचा कि 2008 में उसने सोचा कि हाँ, बैंक में हम पैसे रखते हैं, ऐसे काम करते हैं कि हम जो पैसा है, जो करेंसी है, वो किसी गवर्नमेंट को पता न चले या किसी और को पता न चले, वो सिर्फ आपको ही पता हो। उसने 2008 में इसके ऊपर रिसर्च की शुरू की और 2009 में जो उसका रिसर्च था वो फिनिश हो गया और इसने क्रिप्टो करेंसी के नाम से एक करेंसी बना ली थी, विच वॉज ऑनलाइन। जो करेंसी आप कैश में कैश जो आपको मिलता है, ऐसा कैश नहीं ही, वो कैश कंप्यूटर में ही पड़ा रहता, वो कैश आप नहीं निकाल सकते। जब अगर आप निकालना चाहे तो आप उसको बेचकर वापस फिर निकाल सकते हैं वो अमाउंट जो जितना भी बनता है। आज के अगर मैं क्रिप्टो करेंसी की बात करूं, इधर बड़ा ज़्यादा स्कोप है और आजकल सबसे महंगा जो क्रिप्टो करेंसी में कॉइन है वो है बिटकॉइन, जो कि $70,000 पर मिलता है। अराउंड पाकिस्तानी 1 करोड़ रुपया पर एक सिर्फ बिटकॉइन मिलता है। तकरीबन और भी ऐसे कुछ करेंसीज है जिनके इतना अमाउंट बनता है, अराउंड नज़दीक इसके नज़दीक। तो फिर लोग इसकी तरफ शिफ्ट होते गए और आज इट इज़ सो फेमस। फिर जो सेकंड क्वेश्चन है, दैट इज बिटकॉइन। बिटकॉइन, व्हाट इज बिटकॉइन? बिटकॉइन वाज द फर्स्ट कॉइन इन क्रिप्टो करेंसी और ये सबसे महंगा कॉइन भी है आज तक, और आज की हिस्ट्री तक सबसे महंगा कॉइन रहा है और अभी सबसे महंगा कॉइन है भी, और इसकी आगे भी जो मार्केट वैल्यू है ये भी बहुत हाई होगी। सो दिस इज ऑल अबाउट बिटकॉइन। फिर जो थर्ड क्वेश्चन है, व्हाट इज ब्लॉकचेन? ब्लॉकचेन इज बेसिकली आपको एग्जांपल पर समझाऊंगा इसलिए आपके लिए आसानी होगी। ब्लॉकचेन, अगर आप बैंक जाते हैं, आपने बैंक में अपना अकाउंट बनाया हुआ है, तो बैंक के साथ सारा डिटेल A to Z पड़ा होता है। आपके साथ इतने कितने पैसे अभी बैंक में आपके साथ है, कितने पैसे नहीं है, और ये मतलब सारा इन्फॉर्मेशन। मुझे ऐसे बैंक का इतना कुछ नहीं पता, लेकिन आपने जितना पैसा निकाला हुआ है, जितना पैसा आपका है बैंक में और जितना आप निकालते हैं महीने महीने, तो आप उनके साथ एक हिसाब किताब होता है। एग्जाम्पल लेते हैं, एक गुलखान है, एक खानगुल है। गुलखान खानगुल का कर्जदार है और वो भी क्या नाम है, उसने उससे पैसे लिए हुए। तो फिर जबकि गुलखान खानगुल को पैसे देते हैं, तो वो खानगुल
اپنے ساتھ حساب لکھتا ہے تو پھر جو خان ہے وہ بھی کہتا ہے کہ ہاں مجھے بھی اپنے حساب لکھنا چاہیے. تو وہ جتنے بھی اس کو پیسے وصول ہوتے جاتے ہیں وہ بھی اپنے سائڈ سے لکھتے ہیں, دوسرا بھی اپنے سائڈ سے لکھتا ہے. تو ایسے جو کرپٹو کرنسیز جس نے بنائی ہے اس نے بھی سوچا گڑبڑ تو اس میں ہو سکتا ہے حساب کتاب میں. اگر کوئی حساب میں مطلب بدلی کرے تو یہ تو لوگوں کو یہ دھوکہ ملے گا. تو اس نے الگ کوڈنگ, جو بٹ کوائن ہے یہ الگ سی کوڈنگ, میتھس کوڈنگ سے بنی ہے. دیٹ بہت مشکل کوڈنگ ہے, مطلب کوئی بھی اس کو ہیک نہیں کر سکتا. تو وہ اسپیشل کوڈنگ ہے جس پر ان کے ٹیم ممبرز وہ سمجھتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں اگر اس میں کوئی اسکیم کرتا ہے تو ہمیں پتہ لگے گا اور ہم اس بندے کو نکالیں گے. اور ویسے بہت لوگ بھی اس سے بٹ کوائن نے جو مالک ہیں ان نے نکالی بھی ہے. بہت لوگوں جن کے ساتھ مطلب بہت زیادہ ان نے انویسٹ کیا تھا کرپٹو کرنسی میں, لیکن وہ آخری میں اس میں دھوکہ لوگوں کے ساتھ کر رہے تھے اور دینے والی بھی تھے. تو ان کو پتہ چلا اور اس کو ڈائریکٹ نکالا. پھر جو فورتھ کوشچن از وٹ از مائننگ. مائننگ کیا چیز ہے؟ اگر آپ ماؤنٹینز میں مائننگ کرتے ہیں, مائننگ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ڈگنگ یا فاؤنڈنگ اینی تھنگ. اگر آپ ماؤنٹین میں مائننگ کرتے ہیں کول کی, گولڈ کی, ڈائمنڈس کی, ایسے تو نہیں ہے کہ آپ اگر پہاڑ میں ڈگنگ کر رہے تو آپ کو جتنا سونا چاہیے وہ آپ کو اتنا ہی ملے گا. جتنا پہاڑ میں سونا ہو اتنا ہی آپ کو سونا ملے گا جتنی آپ ڈگنگ کریں گے. اگر آپ پورے پہاڑ کو ڈگ کرتے ہیں آپ کو سونا ملتا ہے اس میں جتنا اس میں تھا, اس سے زیادہ تو آپ کو نہیں مل سکتا. تو دس از مائننگ. تو بیسکلی جو کرپٹو کرنسی والے ہیں ان لوگوں نے کیا اس میں آپشن ڈالا ہوا ہے, ان نے مائننگ ورڈ کیوں اس میں دیا ہوا ہے. مائننگ ان نے کچھ مطلب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 مطلب مجھے نہیں پتا یا آپ کو پتا نہیں ہوگا, کسی کو بھی نہیں, لیکن جو آنر ہے ان کو صرف پتا ہوگا میں نے کتنے مائننگ کے لیے کتنے میں نے بٹ کوائن یا کتنے میرے کرپٹو کرنسی رکھے ہوئے ہیں. اگر کوئی مائننگ کرے گا تو اس کو مل جائیں گے. لیکن وہ کیسے مائننگ؟ وہ مائننگ جو ہے وہ ہے جو لینگویج, جو فارمولاز جو اس نے لگائے ہیں کرپٹو کرنسی بنانے میں, تو ایسے فارمولا آپ کو بنانے ہوں گے تو پھر آپ کو پھر ایک بٹ کوائن ملے گا. اگر آپ پھر اور بھی مائننگ کریں گے, مائننگ ایسے اور فارمولا بنائیں گے اور وہ اگر کام کر گیا آپ کو اور ملیں گے, لیکن وہ بھی لمیٹڈ ہوں گے. جتنے ان نے اس میں بٹ کوائن یا کوئی بھی کرنسی رکھی ہوئی ہے تو اس سے آپ کو نہ زیادہ ملے گا نہ اس سے آپ کو کم ملے گا. تو دس از مائننگ. پھر سب سے اہم سوال, کرپٹو کرنسی از حلال اور حرام. بہت لوگ کہتے ہیں یہ حرام ہے, بہت لوگ کہتے ہیں دس از حلال. دس از اے بگ کنفیوژن. ہم اپنے آپ سے فتویٰ نہیں لگا سکتے دس از حلال اور حرام, لیکن دیر از سچویشن. ایگزامپل لے لیں, آپ شراب کا کام کر رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہی ہے اسلام میں شراب کا کام کرنا اٹ از حرام. اگر آپ وہ سچے دل سے ایمانداری سے بھی وہ کام کر رہے ہیں دیٹ از حرام. وہ کام مسلمان نہیں کر سکتے. آپ حلال بزنس کر رہے ہیں آف میٹ, آپ اس میں کسی کو صرف ہڈیاں دیتے ہیں, کسی کو کم و پیشی آپ اس میں کرتے ہیں, آپ وہ ایمانداری سے نہیں کرتے تو وہ بھی حرام ہو گیا. اس لیے آپ وہ ایمانداری سے وہ کام نہیں کر رہے تو وہ پیسہ حرام ہے. اور آپ وہ پیسہ اگر کھائیں گے تو وہ جو پیسہ آپ کھائیں گے اٹ از ناٹ گڈ. ابھی اگر آپ دیکھیں آپ کو تو میں نے بتایا کہ کرپٹو کرنسی جو ہے وہ یہ جو ریزلٹ ہے یا آپ کے ساتھ جتنے بھی کرپٹو کرنسی میں کرنسی پڑی ہوئی ہے وہ کسی کو بھی پتہ نہیں ہوتا, صرف آپ کو پتہ ہوتا ہے. only you know about yourself. میں نے کتنی کسی کو دی ہے, کتنے مجھے ملے ہیں, وہ صرف آپ کو ہی پتہ ہوتا ہے. تو اگر آپ اس میں ایسے کام کر رہے ہیں جو کہ اسلام کی طرف سے بھی حرام ہے اور آپ کسی کو وہ شو بھی نہیں کرا رہے, اس لیے گورنمنٹ کو پتہ نہیں چلتا آپ کتنا پیسہ جنریٹ کر رہے ہیں اور اس کے مطابق آپ ٹیکس بھی نہیں دے رہے, تو اٹس آلسو کم ان حرام. اور آپ ایسے بھی اور ایسے کاموں کے لیے یہ استعمال کر رہے ہیں
جو صحیح نہیں ہے, which is illegal, so then it is totally haram. لیکن بٹ اگر آپ کرپٹو کرنسی, اگر اینی کائنڈ آف کرنسی آپ لیتے ہیں, آپ اس کو لیتے ہیں, ویٹ کرتے ہیں کہ یہ جو کرنسی ہے کب ہائی جائے گا, میں اس کو بیچوں گا, آپ ہائی چلے جائے آپ اس کو بیچ دیں, جو کرپٹو کرنسی ہے وہ آپ اس کو بیچ دیں بس, دین دس کم ان حلال. اس لیے اس میں کوئی مطلب وہ غلط کام آپ نے نہیں کیا, آپ نے اونلی لیا اور بیچا. اگر آپ کو اس میں نقصان پڑا تو نقصان پڑا, اگر آپ کو اس میں پروفٹ ہوا تو آپ کو ڈبل پروفٹ ہوا. تو دس از دا آنسر آف دس. تو آج کے لیے اتنا ہی. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب کریے گا. اللہ حافظ.